ایمرجنسی پیریڈ میں ان غریب خاندانوں کو، دہاڑی داروں کو جو شہروں میں ہیں، ان کو 3,000 روپیہ ماہانہ اگر ہم یہ وظیفہ دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بیسک کے ذریعے ہم اس چیز کو کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹرز کو، نرسز کو، پیرامیڈکس کو جو ان کی جو سیفٹی پروٹیکٹیو کٹس ہیں وہ ہمیں فل فور ان کو ہمیں مہیا کرنا چاہیے۔ کرونا کے جو ٹیسٹ ہیں وہ عام آدمی کو مفت مہیا کیے جائیں۔ وہ آلات جس کی یہاں پر کمی ہے اس کو فل فور ان کو منگوایا جائے۔ مثال کے طور پر اضافی وینٹیلیٹرز، یہ آج وقت کی پکار ہے۔ جو پالیسی ریٹ ہے، یا میں عام لفظ میں کہوں جو انٹرسٹ ریٹ ہے، جو سود ہے، اس کو آپ کم از کم 3 سے 4% اس کو کم کر دیں۔ فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ پاکستان پائندہ باد۔